بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبان يا مرحبان زين الشهور نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیز سامعین کرام, آج کی نشست میں ہم زکوٰۃ کے حوالے سے یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ زکوٰۃ کس شخص پر واجب ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے, اس کا معنی یہ ہے کہ زکوٰۃ کو معاشرے کے امیر طبقے سے لیا جائے گا اور غریب طبقے کے اندر اس کو تقسیم کیا جائے گا. تو یہاں پر یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ہمیں یہ پتہ ہو کہ امیر طبقہ کون ہے اور غریب طبقہ کون ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ زکوٰۃ واجب کس پر ہے اور زکوٰۃ کا مصرف کون ہے. تو زکوٰۃ واجب کس شخص پر ہوتی ہے, یہ بات لوگوں میں معروف ہے کہ 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی ہو جائے تو زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. اور اس رقم کو لوگ جانتے ہیں کہ عام طور پہ نصاب کہا جاتا ہے. تو نصاب سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ ایک ایسا معیار کہ جس پر کوئی شخص اگر پہنچ جائے تو اس کو شریعت کے اندر مالدار یا غنی تصور کیا جائے. 52.5 تولے چاندی آج کے حساب سے 612.35 گرام چاندی بنتی ہے. یعنی جس کے پاس 612.35 گرام چاندی کی قیمت آ جائے تو وہ شخص جو ہے صاحب نصاب کہلائے گا. آج کل اس کی قیمت 40 سے 45 ہزار کے درمیان ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی شخص کے پاس 40 سے 50 ہزار کے اثاثے آ جائیں تو اس کو غور کرنا چاہیے کہ کہیں مجھ پر زکوٰۃ واجب نہ ہو گئی. لیکن شریعت نے ایک اور آسانی یہ کی ہے کہ ہر قسم کے مال پہ زکوٰۃ واجب نہیں کی. یعنی یہ جو نصاب ہے یہ ہر مال کے جمع کرنے سے نہیں بنے گا بلکہ صرف ان اموال سے بنے گا جس پر شریعت نے خصوصی طور پہ زکوٰۃ واجب کی ہے. تو یہاں سے ہم ایک دوسرے سوال کی طرف منتقل ہوتے ہیں کہ اموال زکوٰۃ کون کون سے ہیں. ایک شخص کے پاس گاڑی ہے بہت قیمتی ہے, ایک شخص کے پاس کئی مکان ہیں, کچھ پہ وہ رہتا ہے کچھ کو کرائے پہ دیا ہوا ہے, ایک شخص کے پاس ہیرا رکھا ہے, یہ سب قیمتی اشیاء ہیں. اور ایک شخص کا عام طور پہ ذہن اسی طرف جائے گا کہ شاید اس شخص پہ زکوٰۃ واجب ہے. لیکن یاد رکھیے کہ ان میں سے کوئی چیز بھی قابل زکوٰۃ نہیں. تو قابل زکوٰۃ صرف 4 چیزیں ہیں. نمبر 1 سونا, نمبر 2 چاندی, نمبر 3 نقدی یعنی کرنسی, اور نمبر 4 تجارت کا سامان. سونا, چاندی یا نقدی جس شکل میں بھی ہو اس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. یعنی سونے کا زیور ہو, سونا اینٹ کی شکل پہ رکھا ہو, سونے کا زیور استعمال ہو رہا ہو یا نہ ہو رہا ہو, اسی طرح چاندی کا معاملہ ہے. اور کرنسی کا بھی یہی معاملہ ہے کہ کرنسی جو ہے آپ کے پاس ہو, بینک میں رکھی ہو, آپ نے کسی کو ادھار دی ہو, تو ان تمام صورتوں کے اندر کرنسی پر بھی زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. تو سونا, چاندی اور نقدی یا کرنسی یہ وہ چیزیں ہیں جن پر بہرحال زکوٰۃ واجب ہوتی. چوتھی چیز جو ہے یعنی مال تجارت یا تجارت کا سامان, یہ تھوڑا سا ٹرکی کانسیپٹ ہے. اس میں ہمیں تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہوگی کس مال کو ہم مال تجارت کہیں گے, کس مال کو ہم مال تجارت نہیں کہیں گے. اچھا, دکاندار کے پاس جتنا سامان ہوتا ہے وہ تقریباً مال تجارت میں سارا کا سارا داخل ہوتا ہے. لیکن بہت دفعہ کوئی شخص تجارت نہیں کرتا لیکن اس کے گھر پہ بھی ایسا سامان ہو سکتا ہے یا اس کی ملکیت میں ایسا سامان ہو سکتا ہے جس پر مال تجارت کی تعریف صادق آ جائے اور اس کو اس پہ زکوٰۃ دینی پڑے. تو مال تجارت 2 شرائط کے ساتھ بنتا ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ اس کو خریدنے کے وقت آپ کی نیت
تجارت کی ہو، یعنی آگے بیچنے کی ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ جس وقت آپ زکوٰۃ کی کیلکولیشن کر رہے ہیں اس وقت بھی آپ کی وہ نیت باقی ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خریدنے کے وقت سے لے کر حساب کرنے کے وقت تک مسلسل آپ کی تجارت کی نیت ہو، اگر درمیان میں آپ کی تجارت کی نیت بدل گئی تو پھر وہ مال زکوٰۃ نہیں ہوگا۔ اب اس تصور کو لے کر ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں جن پہ زکوٰۃ ہوتی ہے، کون سی چیزیں ایسی ہیں جن پہ زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ تو سونا جو ہے اس پر بہرحال زکوٰۃ آئے گی، چاندی پر بہرحال زکوٰۃ آئے گی، نقدی کی کچھ شکلیں میں نے عرض کر دیں کہ آپ کے پاس ہے، بینک کے اندر ہے، آپ نے کہیں پہ بانڈس لے رکھے ہیں، یا آپ نے این آئی ٹی یونٹس لے رکھے ہیں، آپ نے میوچل فنڈ میں لگا رکھے ہیں، آپ نے شیئرس خرید رکھے ہیں، تو ان تمام چیزوں پہ زکوٰۃ آئے گی۔ اور اگر آپ نے کوئی پلاٹ خریدا ہے مثلا، یا آپ نے کوئی گھر خریدا ہے، اگر آپ نے اپنے رہنے کے لیے خریدا ہے، اگر آپ نے بطور جائیداد کے خریدا ہے کہ چلو بچوں کے کام آئے گی، اگر آپ نے اس کو اس لیے خریدا ہے تاکہ آپ اس کو کرائے پہ دے سکیں، ان تمام صورتوں کے اندر اس پہ زکوٰۃ نہیں آئے گی، کیونکہ آپ کا مقصد اس کو بیچنا نہیں۔ لیکن اگر آپ نے بیچنے کی نیت سے خریدا ہے اور زکوٰۃ کی کیلکولیشن کے وقت آپ کی یہی نیت ہے، ابھی تک بدلی نہیں ہے، تو اس پر آپ کی زکوٰۃ آئے گی۔ اچھا، ان تمام چیزوں کے بارے میں یہ سمجھنے کی ضرورت بھی ہے کہ جتنی بھی چیزیں ہوں گی ان کی قیمت فروخت لگائی جائے گی، یعنی موجودہ جو بھی قیمت مارکیٹ میں اس کی ہوگی اس کے حساب سے اس کو دیکھا جائے گا۔ اور یہ جتنے بھی انویسٹمنٹس ہیں، جیسے بینک کے اندر آپ رکھ رہے ہیں، یا میوچل فنڈس ہیں، یا این آئی ٹی یونٹ ہے، یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں، بانڈس وغیرہ ہیں، ان تمام کے اندر فیس ویلیو پہ زکوٰۃ آئے گی۔ لیکن اگر آپ نے شیئر خرید رکھا ہے تو اس کی مارکیٹ ویلیو پہ زکوٰۃ آئے گی، اور اگر آپ بیلنس شیٹ سے اندازہ لگا سکیں کہ کون سی چیزوں پہ زکوٰۃ آنی چاہیے، کون سی پہ نہیں آنی چاہیے، تو آپ اس میں سے ان چیزوں کو مائنس بھی کر سکتے ہیں جن پر زکوٰۃ نہیں آتی۔ ایک اور بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ زکوٰۃ کے یہ اموال جب جمع ہو جائیں تو اس کے بعد اگر آپ کے اوپر کوئی قرضہ ہے تو اس کو ہم مائنس کر دیں گے۔ اور یاد رکھیے کہ یہ جو قرضہ ہے، یہ اگر تو لم سم کوئی قرضہ ہے تو وہ تو مائنس ہو جائے گا، لیکن اگر یہ انسٹالمنٹس پہ دینا ہے تو اس سال کے اندر جتنے قرضے آپ نے دینے ہیں ان تمام کو آپ دے دیں گے، اور باقی جو لانگ ٹرم قرضے ہیں وہ اسے مائنس نہیں ہوں گے۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ جس شخص کے پاس ان چار اموال کے ذریعے سے 612.35 گرام چاندی کے برابر رقم آ جائے تو اس شخص پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے، اور اس کو 2.5% زکوٰۃ اپنے تمام اموال کی کیلکولیٹ کر کے دینا ضروری ہے۔